مشعل ہدایت قرآن زندگی بھر، ہو مشعل ہدایت قرآن زندگی بھر، ہو مشعل ہدایت قرآن زندگی بھر، ہو مشعل ہدایت قرآن زندگی بھر، قائم رہے خدایا قائم رہے خدایا ایمان زندگی بھر، قائم رہے خدایا ایمان زندگی بھر، تیرا کرم ہے تو نے مومن ہمیں بنایا، تیرا کرم ہے تو نے مومن ہمیں بنایا، بھولے نہ ہم یہ تیرا، بھولے نہ ہم یہ تیرا احسان زندگی بھر، بھولے نہ ہم یہ تیرا احسان زندگی بھر، تو ہے ہمارا خالق رازق بھی تو ہمارا، تو ہے ہمارا خالق رازق بھی تو ہمارا، تو ہی کرے گا مشکل، تو ہی کرے گا مشکل آسان زندگی بھر، تو ہی کرے گا مشکل آسان زندگی بھر، بندے جو راہ حق پر ہیں گامزن خدایا، بندے جو راہ حق پر ہیں گامزن خدایا، بھٹکا سکے نہ ان کو، بھٹکا سکے نہ ان کو شیطان زندگی بھر، بھٹکا سکے نہ ان کو شیطان زندگی بھر، تیری رضا کی خاطر ہر شے نثار کر دیں، تیری رضا کی خاطر ہر شے نثار کر دیں، قائم رہے یہ دل میں، قائم رہے یہ دل میں ارمان زندگی بھر، قائم رہے یہ دل میں ارمان زندگی بھر، راغب کو بخش دے تو صبر و سکون کی دولت، راغب کو بخش دے تو صبر و سکون کی دولت، راغب کو بخش دے تو صبر و سکون کی دولت، روشن رہے لبوں پر، روشن رہے لبوں پر، روشن رہے لبوں پر مسکان زندگی بھر، روشن رہے لبوں پر مسکان زندگی بھر، ہو مشعل ہدایت قرآن زندگی بھر، قرآن زندگی بھر، قائم رہے خدایا قائم رہے خدایا ایمان زندگی بھر، ہو مشعل ہدایت قرآن زندگی بھر۔ بھائی چارہ اور ہیومینٹی کو عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کو سپورٹ کریں، ڈونیٹ کرنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کریں۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔